با رهبری خود یک نظام دست نشانده و ذلیل در مقابل قدرت ها را از میدان خارج کرد و یک نظام مستقل و متکی به عزت ملی را جایگزین آن کرد. فریاد امام، سخن رسای امام خاموش نشدنی است. نمی شود امام را از حافظه تاریخ محو کرد. امام زنده است، یادشان گرامی و راهشان پر رحمت. مردی که ثابت کرد که دین در متن حوادث و تحولات زندگی بشر همیشه زنده است. در نامه الهی خود به گورباچوف، آخرین رهبر اتحاد جماهیر شوروی، از صدای شکستن استخوان‌های کمونیسم خبر داد و به صراحت اعلام کرد که از این پس کمونیسم را باید در موزه‌های تاریخ سیاسی جهان جستجو کرد. 34 سال از آن روز بسیار تلخ می‌گذرد، اما انقلاب اسلامی و نام و راه امام خمینی به عنوان میراثی گرانقدر به رهبری فرزند صالح و خلف ایشان پرتحرک‌تر و زنده‌تر از قبل در همان مسیری که اون حضرت بنا کردند جریان دارد. پہلی شق انقلاب کی یہ ہے کہ جب تک آپ طاغوت سے دوری اختیار نہیں کریں گے، نفرت نہیں کریں گے، انکار نہیں کریں گے قرآن کے مطابق طاغوت کا، اس وقت تک کوئی تبدیلی آنی نہیں ہے. یہ بدبختی کیوں ہے آج جو ان کے گلے میں پڑی ہوئی ہے؟ یہ ذلت، یہ نکبت، لا نہیں کہتے فاسد کو، طاغوت کو، مجرم کو، فاسق کو، جائر کو، ستمگر کو لا نہیں کہتے. جو بھی ان کے سامنے آ جائے کر و فر کے ساتھ، بناوٹ کے ساتھ، بیوٹی پارلر میں جائے اور ایک لیڈر سادے کو امین کسی لیبارٹری میں بنا کے اس کو ملت کے سامنے پیش کریں، یہ تمہارا لیڈر ہے، یہ اس کو بھی مان لیتے ہیں، لا نہیں کہتے. یہ پاکستان میں کیوں یہ آگ لگی ہوئی ہے؟ اس لیے کہ کچھ لوگوں نے ایمانی طاقت، مانوی طاقت، مذہب کی طاقت مختلف دلیلوں سے، خود ان کے اندر حوث اقتدار ہے، حوث اقتدار کے لیے یہ امامت کا سرمایہ اٹھا کے سارا طاغوتوں کے قدموں میں ڈھیر لگا رہے ہیں. ایمان تو باقی علماء کا بھی پورا تھا، امام میں اور باقی فقہا اور علماء میں فرق کیا تھا کہ امام کا کلمہ پورا تھا، لا سے شروع ہوتا تھا، لا الہ الا اللہ، باقیوں کا صرف اللہ تھا، لا نہیں کہتے تھے. اس لیے طاغوتوں تو بھی وہ اپنا درس پڑھاتے تھے حکومت اسلامی ہوں، بلکہ انہیں اگر مسئلہ ہوتا ہے تو حکومت اسلامی سے مسئلہ ہوتا ہے. پاکستان میں ایسے نادان موجود ہیں جو اعتراض کریں گے ولایت فقیہ پر کریں گے، لیکن یہ طاغوت جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ٹھیک ہے، یہ بہترین ہے، بلکہ بعضوں نے تو ان کو کہا یہی ولایت فقیہ ہے. ولایت کی خاطر اٹھے کیوں نہ